حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، موت کو ہمیشہ یاد رکھو مگر موت کی آرزو کبھی نہ کرنا۔ جب تم مر جائے تو کہو اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں جو بچا سکے، نیک لوگوں سے میل جول رکھو گے تو تم بھی نیک بن جاؤ گے۔ تین چیزیں ایمان کو تباہ کر دیتی ہیں، امیروں کی محفل، عورت کی صحبت اور جاہلوں سے بحث۔